برادران ملت، آج جو ادا کرتے ہیں ابھی آپ فرما رہے تھے لی وطن اجزا بھی، دو روایتیں ہیں سرکار کا ارشاد ہے اختتام ہوا دوسرا دہا چل رہا کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون اعطیك ربك فترضى. بسم الله الرحمن الرحيم. الضحى والليل إذا سجى، والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلت. چیف منسٹر صاحب، جناب محمود علی صاحب، ہوم منسٹر صاحب، جناب نائن نرس ریڈی صاحب، ہمارے ایم ایل سی صاحب جناب سلیم صاحب، وینکٹیش ولو صاحب، سابقہ ایم پی ہمارے پرباکر ریڈی صاحب، علماء مشاکین، حافظ اور عالم، بزرگوں، دوستوں، مجھے تھوڑی سی دیر ہوئی لیکن اللہ کے فضل سے میں پہنچ گیا، عین وقت پہ پہنچ گیا. میں آپ تمام لوگوں کو ماہ رمضان کا دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور جو وعدے ہمارے تلنگانہ ریاست کے مسلمانوں کے طریقے کے لیے انتخابات کے ٹائم پہ کہا گئے، اور حال میں بھی کیابنٹ میں ہم جو ڈیسیشن لیے، خاص طور پر 12% تحفظات کا پکا میں بات نباؤں گا اور اس کو عملہ آوری کراؤں گا. میں اپنے طور پر، پرسنل طور پر، شخصی طور پر یہ ذمہ داری اٹھاتا ہوں. انشاءاللہ اگلی رمضان ضرور ہم لوگ پھر یہی ملیں گے، تب تک کا 12% ریزرویشن عملہ آوری ہوتے رہے گی، یہ میں چاہتا ہوں. آپ تمام لوگوں کو پھر ایک بار میں ماہ رمضان کا دلی مبارک بات پیش کرتا ہوں. شکریہ. والصلاة والسلام على رسوله سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ الطیبین الطاہرین واصحابہ اجمعین الاکرمین. اجرنا من عطاء شهر رمضان واجرنا من النيران. اللهم اجرنا من النار، اللهم اجرنا من النار، اللهم اجرنا من النار. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك عليك توكلنا وعلى رزقك افطرنا. روزہ کھول لیجئے. ارے بیچارے جس کو بول رہے ہیں ہٹ جاؤ، جو آدمی کام کا ہے اس کے رہنے تو سامنے ہے، خامخواہ کے بیکار کے لوگ کیوں گا رہے بیچ میں؟
सलीम साहब, समीर मियां तुम खरीब जाओ बेटे, समीर बाबा आप खरीब जाओ बाबा, हार लगा दो, हाथ को लगा दो खाली साहब के। माशाल्लाह माशाल्लाह। हाँ ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर साहब भी इनके मेहमान हैं। आओ मंत्री जी, फूल पिना रहे हैं आपको मोहब्बत से, आ जाओ। रमजान के महीने में सलीम साहब पिना रहे बहुत मोहब्बत से। हाँ क्या क्या है कि? बिस्मिल्ला। अब कौन कौन बिनाते الشهد والله